محترم سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، ہمارے یوٹیوب چینل پر آپ حضرات کا خیر مقدم ہے۔ تو لیجیے حضرات، ایک بہت ہی پیاری نعت پاک ایک دوست کی فرمائش پر، جن کا نام قاری محمد مہربان شیرپوری ہے، انہی نے یہ لکھ کر بھیجی ہے، سماعت فرمائے۔ بڑی شان والے، بڑی شان والے محمد ہمارے، بڑی شان والے محمد ہمارے، بڑی شان والے دیے جن کو رتبے خدا نے نرالے، محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے۔ خدا جس کے سینے میں قرآن اتارے، مدثر کہے اور مزمل پکارے، وہ نور خدا دو جہاں کے اجالے، محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے۔ جب آئے زمین پر محمد ہمارے، فلک نے زمین پر بچھائے ستارے، اٹھے سر زمین عرب سے یہ نعرے، محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے۔ وہ سدرا کی منزل، وہ عرش معلی، انہی کا مکان ہے، انہی کا محلہ، وہی جن کو کہتے ہیں معراج والے، محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے۔ ہوا جن کے سینے پہ قرآن نازل، و نور محمد ہوا سب سے کامل، اسی نور کے ہے جہاں میں اجالے، محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے۔ وہ کیسا سما ہوگا روز قیامت، پڑے گی غلاموں کو جب ان کی حاجت، پلائیں گے کوثر کے بھر بھر کے پیالے، محمد ہمارے بڑی شان والے،
मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले, मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले।